बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूं हम शहरी आरिफ हमीद पट्टी, मुख्तलिफ और अहम तरीन खबरों के साथ। अडयाला जेल में बंद इमरान खान के इत्मीनान में रोज बरोज इजाफा होता जा रहा है। ऐसा लगता है कि मौजूदा हुकूमत के पांव से जमीन खिसक चुकी है। ना कॉन्फिडेंस आ पा रहा है, ना वो हुकूमत चला पा रहे हैं, और वजीरे दाखिला और हुकूमत ऐसा लग रहा है एक दूसरे के मुखालिफ हो गए। अब इकट्ठे उम्रे पे जाकर हुकूमत बचाने की कोशिश करते हैं, या आकर इमरान खान का फिर सामना करना पड़ेगा। इमरान खान की जेल से रिहाई चंद कदमों के फासले पर है, जिसे जबरदस्ती रोका गया है। नहायत जिम्मेदार जराए के मुताबिक मौजूदा हुक्मरान के करता धरता ने जाके अहम शख्सियात को कहा है कि वजीर इमरान खान की रिहाई तो यकीनी लगती है। तोशा खाना भी क्लियर हो गया, साइफर भी हो गया, और उसके बाद इद्दत वाला केस तो एक पेशी से चले जाएगा। अगर इमरान खान इन हालात में बाहर रहते आते हैं तो इमरान खान का अडयाला जेल में इस्तकबाल ही मौजूदा हुकूमत के ऐवानों में सुराख साबित होगा, जिस सैलाब में मौजूदा जाली मैंडेट वाली हुकूमत घर जाएगी। नाज़रीन, आने वाले दिन बड़े दिलचस्प होते जा रहे हैं। जितनी जितनी इमरान खान और पीटीआई के खिलाफ सख्तियां की जा रही हैं, इंतकामी कार्रवाइयां की जा रही हैं, झूठे मुकदमात में सजाएं दी जा रही हैं, बानी पीटीआई उतना ही अवाम में मकबूल होते चले जा रहे हैं। यहां तक कि कुछ लोग कह रहे हैं कि अगर अब इलेक्शन होते हैं तो इमरान खान 80% सीटें ले जाएगा। इसीलिए नून लीग वालों ने भी इमरान खान के हमायत में बोलना शुरू कर दिया है। यहां तक के साबिक वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा इमरान खान को गलत सजाएं दी गई हैं, ये सजाएं बहुत जल्द खत्म हो जाएगी। इमरान खान के हक में मुस्लिम लीग नून से दुआएं आने लग पड़ी हैं। मुस्लिम लीग नून के जो 40-40 साल थे वो इमरान खान के हक में बोल पड़े कि ये मेरिट पे मुकदमा तो बनते ही नहीं, ये सजाएं ही जितनी झूठी दी गई हैं, ये कमजोर केस है। तो नादरीन, तारीफ वो जो आपका मुखालिफ भी करे, सियासी दुश्मन भी करे। अब राना सनाउल्लाह के इस बयान के बाद दूसरी तरफ अपने वो वजीर आजम की बेबसी कर रहे हैं। कह रहे हैं वजीर दाखिला जो मोहसिन नकवी है, एक टीवी प्रोग्राम में उन्होंने कहा ये तो शुक्र है वो वजीर दाखिला बने हैं, वजीर आजम बनते भी तो उन्हें कौन रोक सकता था। बाजू नजर में ऐसा लगता है कि वो कहते हैं कि फैसल वाडा, अनवार काकड़, मोहसिन नकवी जो आजाद मुंतखब हुए हैं वो हमारी हुकूमत की गारंटी है। अगर ये ना होंगे तो हमें शायद चोरी का मैंडेट भी ना मिलता। उनकी बातों से अक्स यही निकल रहा है। इमरान खान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि वो अपने खिलाफ बनने वाले मादा माव गांव के खिलाफ केस दायर करेंगे, क्योंकि ये लोग अपने आइन से खिलाफ किया, झूठ बोला, और मेरे झूठे मुकदमात की गवाही तो अब खुद हुकूमत देने लग पड़ी है। मैंने पहले दिन कहा था ये जितनी मर्जी मुझे जेल में रख ले, एक पैसा करप्शन का साबित नहीं कर सकते, ना मैंने की है। उन्होंने कहा इन मुल्क, इन हुक्मरानों के, पीपल्स पार्टी नून लीग के अरबों रुपए बाहिर है, तो ये मानी पीटीआई पे एक रुपया साबित नहीं कर सके, लिहाजा इन्हें मुंह की खाना पड़ रही है। मैं करते हुए उन्होंने कहा कि मैं वादा माफ गवाहों के खिलाफ केस दायर करूंगा। इमरान खान ने चेयरमैन नैब के खिलाफ केस दायर करने का भी ऐलान किया। उन्होंने कहा अल कादर और तोशा खाना जैसे बेसलेस केस नैब की बदनामी, और ऐसा लग रहा है कि नैब किसी के इशारों पर चल रही है। इन्हीं इंतकाम की रविश ने मुल्क को तबाही के धाने खड़ा किया। इमरान खान ने कहा है कि ग्राफ का जूरी उन्होंने इमरान खान ने कहा कि ग्राफ का ज्यूरी सेट 3 अरब में जाहिर करके इन्हें सजा सुनाई गई। यानी कि तोशाखाना में 3 अरब का सेट जाहिर करके सजा सुनाई गई, जबकि 3 कोटेशंस के मुताबिक जो सरकार ने इसकी वेरिफिकेशन की थी, इस ज्यूरी की सेट की कीमत 1 करोड़ 80 लाख थी, और 1 करोड़ को अरबों रुपए में करना नैब की बदनीति है। और जिस शख्स से
انہوں نے اس کی قیمت لگوائی، وہ ایک عام سیل مین ہے جس کی قانونی حیثیت ہی نہیں۔ ناظرین، عمران خان نے کہا کہ چیف جسٹس قائد فائز عیسیٰ کو ذوالفقار علی بھٹو کیس یاد ہے، لیکن جن شہریوں کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہو رہا ہے، ان کی طرف وہ توجہ نہیں دے رہے۔ کون سا قانون ہے کہ 9 ماہ سے 10 ماہ سے خواتین، بزرگ، نوجوانوں کو بغیر کسی سزا کے جیل میں رکھا؟ یہ فنڈامنٹل رائٹ کی وائلیشن ہے، انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ 20 ضمانتیں ہوتی ہیں تو پھر گرفتار کر لیتا ہے۔ انہوں نے کہا اس حکومت نے، موجودہ شہباز شریف حکومت اور نواز شریف نے ماں سوائے انتقام کے اپنے مقدمات اربوں روپے کی مبینہ کرپشن کے ختم کرائے، اور پی ٹی آئی کی قیادت کے خلاف مقدمہ درج کرنے کے علاوہ ملک کو ڈیفالٹ کی طرف لے گئے ہیں، لہذا انہیں رکھنا ملک کو نقصان پہنچانے کے مترادف ہوگا۔ عمران خان کے لندن پلان کے تحت عدلیہ میں تقسیم کی سازش کی گئی ہے اور وہ اس سے آشنا ہیں، اور وہ سابق چیف جسٹس کے دور میں پی ڈی ایم نے عدلیہ کے فیصلے نہ مان کر بے توقیری کی۔ یہ موجودہ حکمران بھی کٹ پتلی چل رہے ہیں اور عدلیہ کا فیصلہ نہ مان کے بے توقیری کیا۔ عمران نے کہا کہ آج ایک بار پھر واضح انداز میں کہا کہ ان کی پاکستان کی فوج سے ہرگز کوئی لڑائی نہیں۔ فوج ایک منظم ادارہ ہے اور پاکستان کی سلامتی کا ادارہ ہے۔ عمران خان نے کہا کہ وہ جنرل باجوہ کو ڈی نوٹیفائی کر سکتے تھے، لیکن جنرل باجوہ کی جانب سے سازش کے باوجود ان سے ملاقات کے لیے کمیٹی بنائی، اور وہ اداروں کو کمزور نہیں کرنا چاہتے تھے، اسی لیے وہ تمام سازشوں کے باوجود ملک کو آئین کے مطابق چلا رہے تھے۔ عمران خان نے کہا سب کو پتا ہے کہ شہباز شریف کے پاس کوئی اختیار نہیں، وہ ڈمی وزیر اعظم ہے۔ جو وزیر اعظم اپنی مرضی کا فنانس منسٹر نہیں لگا سکتا، وزیر داخلہ نہیں لگا سکتا، اپنی مرضی کا آئی جی نہیں لگا سکتا، کیونکہ یہ چوری کے مینڈیٹ سے آیا۔ جو ان کو لایا یہ ان کے آگے اپنا سوال بھی نہیں رکھ سکتے۔ انہوں نے کہا جس وزیر اعظم کا خود سوالی ہو وزیر اعظم، جس کے پاس اختیار نہ ہو، وہ 24 کروڑ عوام کے انصاف کیسے دے سکتا ہے؟ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم ایک بے اختیار ہے، کیونکہ وہ چوری کے مینڈیٹ پی ٹی آئی کے ووٹوں سے جیتنے والوں کو ہرا کر فارم 47 میں جیتے ہیں۔ آج دوبارہ الیکشن کرا لیں، سب کو معلوم ہو جائے گا کہ پاکستان کا مقبول ترین لیڈر کون ہے۔ ناظرین، اگر نئے الیکشن آتے ہیں تو مجھے لگتا ہے مسلم لیگ نون کو امیدوار ڈھونڈنے بھی خاصی مشکلات ہوگی۔ عمران خان نے کہا جس ملک میں ججز کو دھمکیاں مل رہی ہوں وہاں کون سرمایہ کاری کرے گا؟ کچھ لوگ اس ملک کو اپنا غلام بنانے کے لیے اور ذاتی فائدے کے لیے اربوں روپے لوٹ رہے ہیں، جبکہ ناظرین کہا جا رہا ہے کہ وزیر داخلہ نے لاہور کے علی ناصر رضوی کو آئی جی لگایا، لیکن پنجاب کی وزیر اعظم ڈٹ گئی۔ انہوں نے کہا میں نے اس کو نہیں دینا، یہ کون ہوتے ہیں لے جانے والے، جبکہ اس سے پہلے سیکٹری انٹیریئر پر بھی لڑائی ہو چکی۔ ایسا لگتا ہے کہ شہباز شریف کی کابینہ کے کچھ وزیر شہباز شریف سے زیادہ بااختیار ہے، زیادہ طاقتور ہیں کہ وزیر اعظم وہ کام نہیں کر سکتے، لیکن وزراء کے اشاروں پر سب ناچ رہے ہیں۔ کیا ایسا وزیر اعظم جو اس کا اختیار صوبے کا چیف سیکرٹری لگانے کا نہ ہو، جو بیوروکریسی پہ کھینچا تانی ہو رہی ہے؟ یاد رکھ لیں کہ ناظرین موجودہ جو وزیر اعظم ہیں، جو افسران آج پنجاب میں لاہور میں کمشنر تعینات ہیں، جو دیگر افسران تعینات ہیں، چیف سیکرٹری صاحب ہیں، دیگر تعینات ہیں، یہ پی ڈی ایم کی حکومت میں بھی تھے، یہ نگران حکومت میں بھی تھے، اور یہ اب بھی تھے۔ تو لہذا ان سب کا ریموٹ کنٹرول وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کے بغیر صرف یہ ایک فوٹو سیشن کے لیے وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ رہ گئی ہیں۔ اب دیکھنا ہے کہ عدالتوں سے رہائی کے بعد وزیر اعظم اگر عوامی مہم چلاتے ہیں، اور 6 اتحادی بن چکے ہیں، 6 جماعتوں کا اتحاد ہو چکا ہے، نون لیگ کے لیے برا وقت شروع آ رہا ہے، اور پی ٹی آئی کے لیے اس وقت اچھی خبریں اسلام آباد سے آ رہی ہیں۔ اسی وجہ سے کہا جا رہا ہے کہ ملک میں بہت جلد حقیقی جمہوریت آنے والی ہے، عمران خان رہا ہوں گے، اور شہباز شریف کے خلاف کسی وقت بھی
پیپلز پارٹی تبلے جنگ بجا سکتی ہے، یہ بات نوٹ کر لیں۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ عمران خان پر ہونے والے جھوٹے مقدمات جیسے ہی ہائی کورٹس میں جائیں گے، سپریم کورٹ میں جائیں گے، سیکنڈوں میں ختم ہو جائیں گے، کیونکہ یہ بے بنیاد ہیں۔ اور اب تو حکومت کے اندر سے عمران خان کی بے گواہی کی گواہیاں آنے لگ پڑی ہیں، نشاندہی آنے لگ پڑی ہیں، لہذا 8 فروری کی چوری کی مینڈیٹ کرنے والی حکومت آج 8 اپریل کو ہی اپنے پاؤں پہ لڑکھڑا رہی ہے، اور یہ لڑکھڑاتی ہوئی کب گر جائے اس کا کچھ پتہ نہیں۔ عید کے بعد یقیناً اچھی خبریں آئیں گی جو پاکستان کی اکانومی اور پاکستان میں سیاسی استحکام لائے گی۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔